बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तानी ऐवान के लिए, पाकिस्तानी पार्लियामेंट के लिए, पाकिस्तानी आइन के लिए, पाकिस्तानी सियासत के लिए एक बड़ा दिन है। और इस दिन होने क्या जा रहा है, आइनी तरमीम मंजूर करवाने की या आइनी तरामीम मंजूर करवाने की, मुजव्वज़ा या फिर मुतनाज़ आइनी तरामीम मंजूर करवाने की एक अटेम्प्ट होने जा रही है। होगा क्या, इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो हुकूमत एक दावा कर रही है और उसके अलावा जो अपोजिशन है वो मुख्तलिफ दावे कर रही है। और उसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब किसके पास जाएंगे, और क्या हुकूमत पीछे हट गई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीछे हट गई है अपने मुतालबात से, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। बैरिस्टर गौहर साहब एक दावा कर रहे हैं मुसलसल, और वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत के कम अज़ कम 7 अरकान आइनी तरमीम पर हुकूमत को वोट नहीं देंगे। अच्छा, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है ना कि साहब हमारे बंदे तोड़े जा रहे हैं, और उसके बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि हुकूमत के इतने अराकीन हैं वो हुकूमत को वोट नहीं देंगे, तो इट्सेल्फ ये सेलिब्रेशन होती है ना कि आप फ्लोर क्रॉसिंग की हिमायत कर रहे हैं कि उनके बंदे तो ठीक है तोड़ना जायज़, लेकिन अगर आपके बंदे तोड़े जाते हैं और हालात की मजबूरियों की वजह से या फिर उठाए जाने की मजबूरियों की वजह से वो जो कुछ कर रहे होते हैं, वो फिर आप कहते हैं कि साहब देखें हमारे साथ जुल्म हो रहा है। तो अगर ये दोनों सूरतों में गलत है, अगर हुकूमत के बंदे टूट के पीटीआई के पास आए और इतनी मुतनाज़, इतनी यानी डिस्कशन वाली तरमीम में हुकूमत को वोट ना डालें, तो ये एक इटसेल्फ हुकूमत के लिए बुरी खबर है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इसको सेलिब्रेट कर रही तो भी ये एक अच्छी खबर नहीं है। बहरहाल वो कहते हैं कि हुकूमती बेंचेस से कम 7 अराकीन तरमीम के हक में वोट नहीं देंगे। फिलहाल तो 7 लोग हैं जिनका इल्म है, लेकिन ज़्यादा भी हो सकते हैं। पार्लिमानी कमेटी के इजलास में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हुकूमत के वोट सिर्फ उनकी किताबों में पूरे हैं। हमसे तो इन्होंने अपना मुसव्वदा भी शेयर नहीं किया है। तो मुसव्वदा किसके पास है? ये जो ड्राफ्ट है जिसकी बात हो रही है, पता नहीं कि ये किसके पास है। वो कहता है हुकूमत ने न अपने अराकीन से पूछा, न डर के मारे जवाब दिया है। वसूख से कहता हूँ जब ये बिल लाएंगे तो इनके वोट कम होंगे, 7 हुकूमती एमएनए तो इनको वोट नहीं देंगे। ऐसा क्यों हो रहा है? यानी अगर हुकूमत इतने वसूख से आ रही है और इतनी कॉन्फिडेंशियल चीज़ें ला रही है, तो फिर कैसे? ये मुमकिन ही नहीं है कि हुकूमत के जो 7 बंदे हैं, या तो फिर कोई और ही गेम है। बैरिस्टर गौर कहता है कि इन अराकीन से हमारा राबिता नहीं है, लेकिन इतना मालूम है कि उन अराकीन ने कहा है कि नाअहल हो भी जाएंगे लेकिन वोट नहीं देंगे। शायद बिलावल भुट्टो को भी इल्म हो कि उनके अपने अराकीन वोट नहीं दे रहे। उन्होंने कहा कि अखलाकी तौर पर हम इस चीज़ के हक में नहीं हैं। अब देखें आगे कि पार्टी पॉलिसी का इन्हिराफ किया जाए, पार्टी पॉलिसी के मुताबिक ही वोट देना चाहिए, लेकिन कुछ लोग अगर नहीं देना चाहते तो इस बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं। तो कहें ना भाई। दूसरी जानिब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हामिद रजा भी बैरिस्टर गौहर की बात की तस्दीक करते हुए कहते हैं कि हुकूमती बंदे वोट नहीं देंगे और वो 7 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं। उसके अलावा जो अभी सबसे बड़ी मूव हुई है पार्लियामेंट के इजलास के दौरान ही, वो ये है कि हमारे सामने जो खबरें आई हैं कि आइनी तरमीम का मामला है, क्या मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी आइनी अदालतों के क़याम से पीछे हट गए हैं। ये वेबसाइट पर मैं खबरें देख रहा हूँ, मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर। तो खुसूसी कमेटी के इजलास में आइनी अदालत का मामला आइनी बेंच तक आ पहुँचा है। यानी पहले ये बात की गई कि साहब आइनी अदालत, तो उसके बाद मौलाना साहब ने कहा नहीं ऐसे नहीं हो सकता, आइनी बेंचेस की बात करेंगे तो हम आपके साथ होंगे। और हुकूमत को ये लगा कि साहब मौलाना ही हमारा साथ दे सकते हैं, बंदे पूरे हैं नहीं, और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का अपना फैसला है, तो ये कैसे तरमीम हो सकती है अगर मौलाना साथ नहीं देंगे। तो इसमें ही उन्होंने आफियत जानी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को साथ मिला लिया जाए और उनकी बात पर फिलहाल तो अमल कर लिया जाए, उसके बाद देखते हैं। वो कहते हैं कि आईनी अदालत के मामले को 26वीं आईनी तरमीम से निकाल दिया गया है। तो इसका मतलब
حکومت اور JUI نے مشترکہ مسودے پر PTI سے مشاورت کا فیصلہ کیا ہے، تاہم مولانا فضل الرحمان حتمی مسودہ PTI قیادت کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو یہ بات ہو گئی ہے، اور اس کے بعد آئینی ترمیم کی منظوری کے معاملے پر پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس خورشید شاہ کی زیر صدارت ہوا، جو کل 12:30 بجے دوبارہ ہوگا۔ اجلاس میں آئینی ترامیم پر 6 جماعتوں کے مسودے کو حتمی شکل دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی دیکھیں کہ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خصوصی کمیٹی کے صدر خورشید شاہ نے کہا ہے کہ آئینی ترمیم کا مسودہ 2 دن تک مکمل ہو جائے گا۔ لیکن یہ کیسا مسودہ ہے کہ جو آپ سامنے ہی نہیں لا رہے، یعنی اس کو باقاعدہ دلہن بنا کے رکھا ہے، اور پتہ نہیں کسی کی نظروں کے سامنے بھی وہ مسودہ نہیں آ رہا۔ یہ کس کے پاس ہے؟ یہ حکومت کے پاس، حکومت کے علم میں بھی نہیں ہے۔ آئینی کمیٹی میں موجود PTI کے لوگ بے بس ہیں۔ بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے۔ عمر ایوب صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بولیاں ہیں وہ 1 ارب تک پہنچ گئی ہیں، یعنی ووٹ خریدنے کی۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ جائیں کہ حکومت کس انداز سے بے بس ہو چکی ہے۔ بہرحال یہ کہا جا رہا ہے کہ اجلاس میں شرکت سے پہلے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان سے آج پھر ملاقات ہے، اور امید ہے مولانا فضل الرحمان عدلیہ پر کوئی ایسا کمپرومائز نہیں کریں گے۔ ہمارے پاس ڈرافٹ موجود ہے، ہم ڈرافٹ اس وقت دیں گے جب ہماری عمران خان سے ملاقات ہوگی۔ تو اب PTI والے یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب عمران خان صاحب سے جب تک ملاقات نہیں ہوگی تب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس پہ حمایت کرنی ہے، مخالفت کرنی ہے، کیا کرنا ہے۔ بہرحال بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ میں نے زندگی میں کوئی ایسی جمہوریت نہیں دیکھی جس میں اس قسم کی قانون سازی کریں۔ اگر اسی قسم کی قانون سازی کرنی ہے تو کل کو کوئی بھی اقلیت حکومت بنا سکتی ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ جو ہوا فارم 45 47 اس کے بعد بھی اب یہ کھیل جاری ہے۔ بہرحال یہ کہتے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کہ عدلیہ میں اگر کوئی ریفارمز کرنی ہے تو ہم ساتھ ہیں، لیکن عدلیہ کو محکوم نہ کریں، عدلیہ کو ماتحت نہ کرو، عدلیہ کے ججز کو ان کی مرضی کے بغیر ٹرانسفر نہ کرو۔ تو یہ تمام تر چیزیں، اور اس کے علاوہ ایک اہم ترین چیز ہوئی ہے اسلام آباد میں۔ متحدہ قومی موومنٹ MQM پاکستان کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا ہے کہ فیصلے کے قریب پہنچ گئے، عوام کی آنکھوں میں دھول تو نہیں جھونک سکتے، اس وقت ملک رکا ہوا ہے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں، اور اب کتنے قریب پہنچ گئے ہیں تو یہ بتا دیں گے۔ اس وقت اسلام آباد وفاقی دارالحکومت ایک الگ ہی منظر پیش کر رہا ہے SCO اجلاس کے بعد۔ یعنی اب اسلام آباد میں یہ شور ہے کہ صاحب ترمیم کیسے منظور ہوگی، کون منظور کروائے گا۔ تو یہ تمام تر چیزیں اس وقت باقاعدہ طور پر ہو رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ شیری رحمان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک کوئی مسودہ جمع نہیں کروایا ہے۔ PTI کہہ رہی ہے کہ صاحب ہم کروائیں گے، لیکن عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد، اس کے بعد دیکھتے ہیں۔ عرفان صدیقی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آج اچھی اور بڑی خبروں کا دن ہے، آج توقع ہے کہ تمام مسودوں کو یکجا کیا جائے گا، اتفاق رائے کے بہت قریب پہنچ گئے، بس ایک پھونک کی دیر ہے۔ اور اس کے بعد تو پتہ نہیں کیا، یہ مجھے شف شف والی سرکار یاد آ گئے، وہ پیر حق خطیب جن کا نام ہے۔ تو کمیٹی میں بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے، شیری رحمان صاحبہ کہہ رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ اعجاز الحق صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1-2 دن مزید لگیں گے، اور مسودہ کمیٹی سے ہی آئے گا، مسودے کی حتمی شکل کے قریب پہنچ گئے ہیں، لیکن جلدی نہیں ہو سکتا، 1-2 دن میں معاملہ حل ہو جائے گا۔ تو یہ ایسا کون سا مسودہ ہے کہ جس کو ابھی تک حکومت چھپائے بیٹھی ہے؟ کس کے پاس ہے یہ مسودہ جو حکومت کو کہہ رہا ہے کہ صاحب یہ والی چیزیں ہوں گی، لیکن مسودہ آپ کو اس لمحے دیا جائے گا؟ یہ تو ایوان ہے، یعنی قومی اسمبلی باقاعدہ آپ جاتے ہیں، اور اس کے بعد پہلے کوئی بھی ترمیم آپ نے لانی ہوتی ہے تو وہ قومی اسمبلی کے اراکین کے سامنے رکھتے ہیں، اس کے بعد ان کی رائے جانتے ہیں، اس کے بعد اس پہ بحث ہوتی ہے، اس کے بعد اس کی منظوری ہوتی ہے، اس کے بعد یعنی ووٹنگ اگر ہو گئی تو ٹھیک، جو مطلوبہ تعداد ہے اگر وہ آپ کو مل گئی تو ٹھیک، نہیں تو پھر یہ نہیں ہوتا۔ ایسے تھوڑی ہوگا کہ آپ آئیں اور یہ آپ چاہیں تو یہ بھی کر سکتے ہیں، اور آپ نے یہ کیا ہوا ہے۔ یعنی پلک جھپکنے کے دوران بھی جو گورنمنٹ تھی، نگراں حکومت،
تو اس میں تو ہم نے باقاعدہ یہ دیکھا کہ پتہ نہیں یہ والا بل منظور کر لو، یہ والا کر لو، یہ والا کر لو، یہ یعنی اراکین سوئے ہوتے تھے تو بھی یہ کام ہوتا رہتا تھا، کورم پورا نہیں ہوتا تھا. یعنی 1/4 ایوان کا جس کو ہونا لازم ہے اس کے بعد اجلاس ہو سکتا ہے. اگر کسی نے اس کی نشاندہی کر دی تو اجلاس پوسٹ پون ہو سکتا ہے. یہ بھی آپ دیکھیں کہ تماشا ہماری جمہوریت کے ساتھ کھیلا گیا ہے. اور اب دیکھیں کہ یہ جو مسودہ ہے ایک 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 کر کے کس کے پاس سے اصل والا مسودہ نکلتا ہے اور اس کے بعد جو تمام تر چیزیں وہ سامنے آتی ہیں. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.